بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسلمانوں کے لیے کسی غیر مسلم کے تہوار پہ مبارکبادی دینا کیسا ہے؟ کیونکہ ابھی جو ہے دیوالی کا موقع چل رہا ہے، اس میں کچھ حضرات میسج وغیرہ لکھ کر اپنے غیر مسلم دوستوں تک پہنچاتے ہیں، ہیپی دیوالی، یا پھر جو ہے آپ کو دیوالی مبارک ہو، اس طرح کی جو میسیجز وغیرہ مسلمان اگر کسی غیر مسلم کو دے رہا ہے خوشی کے طور پہ، اس کا شرعی حکم کیا ہے؟ بہت اہم مسئلہ ہے۔ آج کل یہ مسائل بالکل چھڑے رہتے ہیں، یہ مسائل عام ہو رہے ہیں، اسی لیے میں اس کو بتانا بہت ہی ضروری سمجھتا ہوں، باوجود کہ میری طبیعت ابھی ناساز ہے۔ آپ نے خود آواز سے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ میری طبیعت خراب ہے، مجھے بخار ہے، اس کے باوجود بھی صرف آپ لوگوں کی اصلاح کے لیے، عوام کی اصلاح کے لیے میں یہ پیغام آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ جیسا کہ فتاوی بزازیہ میں جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 33 پر ایک جزیہ موجود ہے، اسی کو سامنے رکھتے ہوئے یہ باتیں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ یہ جو ہے خلاصہ سمجھیں، کسی کو مبارکبادی دینے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ اس کے اس کام سے خوش ہیں، اس کے اس کام سے راضی ہیں، اسی لیے آپ اس کو مبارکبادی دے رہے ہیں۔ جب مبارکبادی دے رہے ہیں، آپ اس کے اس کام سے خوش ہیں، تو اب آپ ذرا غور کر کے دیکھیں، دیوالی یہ شرعاً ناجائز ہے منانا، اس میں کسی طرح کی شرکت کی اجازت نہیں ہے، تو اب اس کام سے جو شرعاً ناجائز ہے آپ راضی ہو جائیں، آپ اس سے خوش ہو جائیں، یہ گوارا نہیں کرتا ہے اسلام۔ کبھی کفر اور اسلام جمع نہیں ہو سکتے، کبھی شرک اور ایمان جمع نہیں ہو سکتے ایک جگہ پہ۔ اسی طرح دیوالی پہ اگر آپ مبارکبادی دے رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کے اس دیوالی سے خوش ہیں، راضی ہیں، جبکہ اسلام اس سے راضی نہیں ہے، اسلام اس کے خلاف ہے، کیونکہ وہ ان کا مذہبی تہوار ہے۔ لہذا مبارکبادی دینا بالکل جائز نہیں، چاہے آپ ہیپی دیوالی کہیں یا ہیپی ہولی کہیں یا کسی بھی طرح کے ان کے جو مذہبی چیزیں ہیں، ان میں آپ کسی طرح کی مبارکبادی نہیں دے سکتے، آپ کے لیے بالکل اجازت نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے، من رضی عمل قوم کان شریکا فی عملہ، کنز المال میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 11 پر موجود ہے۔ جو آدمی کسی کے کام سے، کسی قوم کے عمل سے راضی ہو جاتا ہے، ایسا ہو گیا جیسا کہ اس نے اس کام میں شرکت کر لی ہے۔ لہذا میں بالکل صاف الفاظ میں مسلمان بھائیوں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ آپ کسی طرح کی مبارکبادی قطعاً نہ دیں۔ دیکھیے، یہاں پر ایک پوائنٹ کی بات بتانا چاہتا ہوں، آپ لوگوں کو یہ غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، ہوں، آپ کو نہ ہو یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہوں، اسی لیے میں یہ جو ہے پوائنٹ کی بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ اسلام کسی غیر مذہب کی تذلیل کرنے کا حکم نہیں دیتا ہے، جیسا کہ مثال کے طور پہ بہت پوائنٹ کی بات، ہو سکتا ہے آپ کو یہ باتیں بہت مشکل سے کسی علماء سے ملی ہو، ورنہ آج کے دور میں تو یہ حق بات کہنا بہت ہی بڑا جرم سمجھ بیٹھے ہیں یہ لوگ۔ سمجھیے میری بات کو، رام کو کوئی مان رہے ہیں، رام کے ماننے والے ہیں، اسلام ہمیں یہ حکم نہیں دیتا ہے کہ تم رام کی تذلیل کرو، رام کو گالیاں دو یا ان کے خلاف جو ہے کسی کو بھڑکاؤ، یہ اسلام حکم نہیں دیتا ہے۔ لیکن ہاں، اسلام یہ حکم بھی نہیں دیتا ہے کہ تم جو ہے ان کی عزت کرو، اکرام کرو، ان غیر مسلموں کے جو دیوی دیوتا ہیں ان کی تعظیم کرو، نہیں، یہ بھی اجازت نہیں دیتا ہے، بہت باریک ہے، سمجھیے گا میری بات کو۔ میں اس لیے بار بار دہرا رہا ہوں تاکہ آپ سمجھ پائیں، آپ کو سمجھانا میرا کام ہے، اسی لیے میں بار بار دہراتا ہوں، ورنہ کچھ حضرات کہتے ہیں کہ آپ بات کو جو ہے بار بار ریپیٹ کیوں کرتے ہیں، ایک بار بتا دیجئے۔ بھائی ایک بار بتا دوں گا، آپ سمجھیں یا نہ سمجھیں کیا فرق پڑے گا، لیکن میں اس انداز سے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ بھی سمجھ پائیں۔ تو اب دیکھیے، شرک ہے، ایک ہے ایمان، ایمان اور شرک کبھی جمع نہیں ہو سکتے، کبھی ایک جگہ جمع نہیں ہونے والے، جیسے روشنی ہے اور ایک تاریکی ہے، اندھیرا ہے، جہاں روشنی ہو وہاں پر اندھیرا نہیں ہو سکتا، جہاں پر اندھیرا ہو وہاں پر روشنی نہیں، جب روشنی آ جائے تو اندھیرا ختم۔ تو ایسے ہی کفر اور ایمان ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے۔ اب سمجھیے، یہ جو غیر مسلموں کے تہوار ہیں، یہ اندھیرے کی مثال میں ہیں،
آپ بھی آپ کہیں کہ ہم ان کے کام سے بھی خوش رہیں، ان کے دیوی دیوتاؤں کی عزت کریں، پھر اس کے بعد جو ہے ہم مسلمان بھی رہیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ دونوں کام کریں، جا کر مندر میں سجدہ بھی کریں، آ کے مسجد میں نماز بھی پڑھیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اسلامی حکم کے خلاف ہے۔ اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ آپ صرف اور صرف مسجد میں سجدہ کریں، یعنی اللہ کو سجدہ کریں، کسی غیر کو نہیں۔ ایسے ہی اسلام یہ حکم بھی دیتا ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ جب شریک نہیں کریں گے تو پتہ چلا کہ اب آپ ان کے اس کام سے خوش نہیں ہوں گے، ان کو مبارکبادی نہیں دیں گے کہ آپ شرک کر رہے ہیں، لہٰذا آپ کو مبارک ہو، آپ جو ہے ہم آپ کے کام سے خوش ہیں، آپ شرک کر رہے ہیں۔ نہیں، ہم کو مبارکبادی اور خوشی ہونے کی اجازت نہیں ہے، خوشی منانے کی۔ کیوں؟ کیونکہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ لیکن ہاں، ہمیں یہ بھی حکم نہیں دیتا ہے، یہ بھی اس غلط فہمی میں مت رہیے گا کہ جب ہم ان کے کام سے خوش نہیں ہوں گے اس کا مطلب ہے ہم ان کو گالیاں دیں گے، ہم ان کو جو ہے ان کے معبود کو، وہ جس کو مان رہے ہیں، مثال کے طور پہ رام ہو یا کوئی اور ان کے جو مذہبی پیشوا ہیں جن کو وہ لوگ مان رہے ہیں، ہم ان کو گالیاں دیں؟ ایسا بھی نہیں ہے۔ اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ ہم ان معاملات پہ ہم توقف کریں گے، خاموش رہیں گے۔ نہ ان کی عزت ہمارے لیے ضروری ہے، نہ ان کی تذلیل ہمارے لیے ضروری ہے، بہت باریک ہے۔ نہ سمجھ پائیں، مجھ سے رابطہ کریں، میں سمجھانا میری ذمہ داری اور میرا کام ہے۔ اللہ سے دعا فرمائیں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، شریعت کے مطابق عمل کرنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔